الله أكبر الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللہ وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا، تعریف و تقدیس، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درود و سلام کے بعد، یہ ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے دین اسلام، دین حق کی صداقت اور اس کی حقانیت کو واضح فرمایا ہے، اور رب کائنات نے قرآن کریم میں تین جگہوں پر اس حقانیت اور اسلام کی صداقت کو بیان فرمایا ہے. اس انداز سے جس طرح اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے دین حق کی صداقت کو واضح کیا ہے، اللہ نے فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدى، اللہ وہ عظیم ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ بھیجا، ودین الحق اور دین حق کے ساتھ اپنے رسول کو مبعوث فرمایا، لیظہرہ علی الدین کلی، تاکہ اللہ تبارک و تعالی اس ہدایت کو، دین حق کو تمام ادیان کے اوپر غالب کر دے. وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، اگرچہ مشرکوں کو یہ بات ناگوار ہی کیوں نہ گزرے.
یہ سورہ توبہ کی آیت ہے، سورہ فتح میں اللہ تعالی نے فرمایا والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا، کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اس دین کو تمام ادیان پر غالب کر دے، وکفا باللہ شہیدا، اور بطور گواہ اللہ کی ذات کافی ہے۔ اور سورۃ الصف میں بالکل وہی الفاظ ہیں جو تو سورۃ التوبہ کے الفاظ ہیں۔ تو ان تین آیات میں رب کائنات نے یہ واضح فرما دیا ہے کہ دین اسلام دنیا میں موجود، زمین کے اوپر موجود تمام ادیان کے اوپر غالب آ کر رہے گا، اگرچہ مخالفین اس کے غلبے اور نفاذ کے خلاف کتنی کوششیں کیوں نہ کریں، کتنی محنتیں کیوں نہ کریں، اور دین اسلام کے غلبے میں کی راہ میں کتنی بڑی بڑی رکاوٹیں کیوں نہ کھڑی کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ یہی ہے کہ دین اسلام نے روئے زمین کے تمام ادیان کے اوپر غالب ہو کر رہنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے مسند احمد میں، جس کو حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ، کہ جہاں تک دن اور رات پہنچے ہوئے ہیں وہاں تک یہ دین ایک وقت آئے گا پہنچے گا، جہاں تک دن اور رات پہنچے ہوئے ہیں وہاں تک یہ دین ضرور پہنچ کر رہے گا۔ لا يترك الله بيت مدر ولا وبر الا ادخله الله هذا الدين، زمین کے اوپر اینٹوں سے بنا ہوا یا چمڑے اون سے بنا ہوا جو بھی گھر ہوگا اللہ اس میں اس دین کو داخل کر دے گا۔ روئے زمین کے اوپر موجود ہر ہر گھر میں، چاہے وہ اینٹوں وغیرہ سے بنا ہو یا وہ چمڑے اون کا خیمہ ہو، اللہ تعالیٰ اس دین کو ہر گھر کے اندر داخل کر دے گا۔ بعز عزیز او ذل ذلیل، بعض لوگوں کو عزت دے کر اور بعض لوگوں کو اللہ رسوا کر کے اس دین کو ہر ہر گھر کے اندر داخل کر دے گا، اور یہ دین زمین کے اوپر موجود ہر گھر میں داخل ہوگا۔ اور پھر فرمایا اللہ اسلام کو عزت دے گا اور اللہ کفر کو ذلیل و رسوا کر دے گا۔ مسند احمد کی ایک اور روایت کے الفاظ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يبقى على الارض بيت بدر ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام، زمین کے اوپر اینٹوں کا مٹی کا گھر ہو یا چمڑے اور اون کا بنا ہوا خیمہ ہو اللہ اس کے اندر اسلام کا کلمہ داخل کر دے گا۔ کسی کو عزت کے ذریعے نصیب ہوگا اور کسی کو ذلت اور رسوائی کے ذریعے۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالی بعض لوگوں کو عزت عطا فرمائے گا اور اللہ انہیں مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے گا، اور بعض لوگ جو اس اسلام کو قبول نہیں کریں گے، دین حق کو تسلیم نہیں کریں گے، وہ ذلیل و رسوا ہو کر اس دین کے تابع ضرور ہو جائیں گے، یعنی جزیہ وغیرہ دینے پر راضی ہو جائیں گے، اگرچہ وہ کلمہ نہیں پڑھیں گے، مسلمان نہیں ہوں گے، اسلام میں داخل نہیں ہوں گے، لیکن اس دین کے آگے کھڑا رہنے کی جرات اور ہمت ان کے اندر نہیں ہوگی۔ صحیح مسلم میں حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ زوالی مشارق الارض و مغاربہ، اللہ تبارک و تعالی نے میرے لیے زمین کے مشرق اور مغرب کو جمع کر دیا، زمین کے مشرق اور مغرب کو اکٹھا کر دیا، جمع کر دیا، اور یہ نبی کریم علیہ السلام کا معجزہ ہے۔ فرمایا فَرَأَيْتُ مَا فِي مَشَارِقِهَا وَمَغَارِبِهَا، زمین کے مشرق اور مغرب میں جو کچھ بھی تھا میں نے وہ سب دیکھ لی۔ وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا زُوِيَ لِي مِنْهَا، اللہ نے زمین کا مشرق اور مغرب کا جتنا حصہ میرے لیے سمیٹ دیا
میرے سامنے جمع کر دیا، میری امت کی بادشاہت سلطنت وہاں تک پہنچ کر رہے گی، میری امت کی بادشاہت وہاں تک پہنچ کر رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ کہ یہ دین تمام ادیان کے اوپر غالب آئے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشین گوئی کہ روئے زمین کے اوپر موجود ہر ہر گھر میں اسلام داخل ہوگا، یہ دین ہر گھر کے اندر پہنچے گا، اللہ کا وعدہ بھی پورا ہوا اور نبی کریم علیہ السلام کی پیشین گوئی بھی پوری ہوئی۔ اور اللہ کے فضل و احسان کے ساتھ، اللہ کی توفیق کے ساتھ، نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں اسلام نہ صرف مدینے سے نکلا بلکہ اسلام جزیرہ عرب سے بھی باہر پہنچ چکا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق کا زمانہ، حضرت عمر فاروق کا زمانہ، اور پھر بعد کے خلفاء حضرت معاویہ کے زمانے میں مسلمان یورپ کے اندر داخل ہو چکے تھے، اور اسی طرح سے ولید بن عبد الملک کے زمانے میں مسلمان اندلس کو، جو آج کل اسپین کہلاتا ہے، اس کو فتح کر چکے تھے۔ تو یہ فتوحات کا سلسلہ بڑھتا رہا، اور مسلمان ایک طرف مغرب کے جزائر کے اندر اسلام کا پرچم لے کر داخل ہوئے تو دوسری طرف چین کے اندر بھی پہنچے، اور پھر مشرق کے اندر مسلمان فتوحات کرتے کرتے ہمارا جو آج کل علاقہ ہے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، یہ سب سندھ کا علاقہ تھا، اس کو مسلمانوں نے اللہ کی توفیق کے ساتھ فتح کیا، اور مسلمانوں نے وہاں پر اسلام کا پرچم لہرایا۔ اور اسی وقت سے اللہ کے فضل اور اللہ کی توفیق کے ساتھ اسلام کا پیغام دنیا کے ہر ہر کونے کے اندر پہنچا بھی صحیح اور پہنچ بھی رہا ہے۔ ایک طرف ایسے جزائر جہاں چاروں طرف پانی ہی پانی تھا، وہاں تک اسلام کا پیغام پہنچا، تو دوسری طرف افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں کے اندر بھی اللہ نے ایسے بندے کھڑے کیے جنہوں نے افریقہ کے صحراؤں کے اندر لا الہ الا اللہ کے کلمے کو بلند کیا، اور وہاں پر لوگوں کو اسلام کی دعوت دی، اور وہاں پر صحراؤں کے اندر جن لوگوں کو شاید گھر نصیب نہ تھے اور جو چھوپڑ پٹیوں کے اندر رہتے تھے، وہاں پر اسلام کا کلمہ اللہ نے داخل کیا۔ اسی طرح سے افریقہ کے طویل و عریض جنگل اور وہاں پر جنگلی قبائل جو انسانیت کے نام سے واقف نہ تھے، اللہ کی توفیق کے ساتھ، اللہ کے فضل کے ساتھ، اللہ کے وعدہ پورا ہوا، افریقہ کے ان جنگلات کے اندر بھی اسلام کا کلمہ ہر ہر قبیلے کے پاس پہنچا، اور اسلام کا پیغام ان تک پہنچا، اور ان میں سے بعض لوگ مسلمان بھی ہوئے۔ وہیں پر آج موجودہ دور کے اندر یورپی ممالک کے اندر، مغربی ممالک کے اندر بھی اسلام بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم ہے، اور اللہ نے جو وعدہ فرمایا تھا لِيُنْهِرَهُمْ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، اللہ نے اپنے وعدہ پورا کر دکھایا ہے۔ تو اسلام شروع دن سے پھیل رہا ہے، اور آج تک یہ پھیلتا ہی جا رہا ہے، اور اس کو ماننے والے بڑھ تو رہے ہیں لیکن کم نہیں ہو رہے ہیں، اور اسی طرح سے اسلام ترقی کرے گا، اسلام کا غلبہ بڑھتا رہے گا، اور اسلام عروج کو پہنچتا رہے گا۔ اسلام کی یہ ترقی اور اسلام کا یہ بڑھنا، اور مسلمانوں کا، اسلام کے پیروکاروں کا، اور دین حق کے ماننے والوں کی تعداد کے اندر روز بروز اضافہ ہونا، یہ چیز شروع سے ہی دشمنان اسلام کو پسند نہ تھی۔ اس لیے جو اسلام کے دشمن ہیں انہوں نے شروع دن سے ہی اسلام کے خلاف خوب سازشیں کی، اور اسلام کو مٹانے کے لیے، اسلام کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے، اس دین حق کو کہ غلبے کے غلبے کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے ہر طرح سے کوششیں کی۔ رسول کریم علیہ السلام کے زمانے میں ہر طرح کی کوششیں کی گئیں، اور اسی طرح سے اللہ کے رسول کے خلاف جنگیں بھی کی گئیں، اور ایک موقع تو ایسا آیا پورے عرب کو اللہ کے رسول کے ساتھ خلاف، مسلمانوں کے خلاف اکٹھا کیا گیا جنگ احزاب اور جنگ خندق کے موقع پر، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر بھی اسلام کو غلبہ عطا فرمایا اور اسلام کو سربلندی عطا فرمائی۔ اور رسول کریم علیہ السلام کے بعد پھر
یہ مسلمانوں کی پوری 1400 سال کی تاریخ، 1400 سال سے زیادہ کا عرصہ اس بات کے اوپر گواہ ہے، ہر دور کے اندر دشمنان اسلام نے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف خوب سازشیں رچیں، خوب منصوبہ بندیاں کی، اور اسلام مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے ہر قسم کے ہیلے اپنائے، انہوں نے ہر قسم کے ہتھکنڈے اختیار کیے، لیکن پھر بھی اسلام نہ پہلے مٹا اور نہ ہی آج اسلام مٹے گا، اور نہ ہی قیامت تک اسلام کا نام مٹنے والا ہے۔ تو ہر دور کے اندر سازشیں کی گئی، طریقے الگ تھے، انداز الگ تھے، اور اسی طرح سے لوگ الگ تھے، اور اسلام کے خلاف سازشیں کرنے والے ان کی سوچ، ان کی ذہنیت الگ تھی، لیکن تمام کے تمام دشمنان اسلام، چاہے وہ یہودی ہوں، وہ عیسائی ہوں، یا ان کا تعلق کسی اور غیر مذہب کے ساتھ ہو، وہ اسلام مسلمانوں کے خلاف مختلف انداز سے، نتنے طریقوں سے سازشیں کرتے آئے۔ تو یہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف پیغمبر اسلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشوں کا یہ سلسلہ کوئی نیا سلسلہ نہیں، یہ تاریخ اتنی پرانی ہے جتنا یہ دین پرانا ہے۔ جب سے دین ہے تبھی سے اسلام اور پیغمبر اسلام کے خلاف سازشوں کا سلسلہ چلتا آ رہا ہے، آج موجودہ دور میں بھی یہ سلسلہ برقرار ہے، اور لوگ اسلام کے خلاف سازشیں بھی کر رہے ہیں، منصوبہ بندیاں بھی کر رہے ہیں، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ حقیقت میں پیغمبر امن تھے، آپ سلامتی اور امن کا پیغام لے کر آئے تھے، نبی کریم علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کی حقانیت کو تسلیم کرنے کی بجائے موجودہ دور کے دشمنان اسلام نبی کریم علیہ السلام کی ذات کو نشانہ بنانے پر اتر آئے، اور وہ رسول کریم علیہ السلام کی توہین کے اوپر اور آپ کی واضح طور پر گستاخی کے اوپر اتر آئے ہیں۔ گستاخیاں پہلے بھی ہوتی رہی، اللہ کے رسول کی گستاخی، نبی کریم علیہ السلام کی توہین پہلے بھی ہوتی رہی، اور سب سے پہلی گستاخی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ابو لہب نے کی تھی، جب نبی کریم علیہ السلام نے کلمہ توحید کو صفا پہاڑی سے بلند کیا تھا، اور آپ نے فرمایا تھا عرب کے لوگوں، قریش کے لوگوں، لا الہ الا اللہ کہہ دو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ ابو لہب رشتے میں اللہ کے رسول کا چچا تھا، نبی کی توحید کا پیغام سن کر آگے سے کہتے ہیں تب لکا یا محمد، اے محمد تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے روز باللہ بالدالی، کیا تو نے اس لیے ہمیں جمع کیا تھا؟ تو اس نبی علیہ السلام کی گستاخی اور آپ کی توہین تو تبھی سے شروع ہو گئی جس دن سے آپ علیہ السلام نے توحید کا علل اعلان اظہار کیا اور اس کی اعلانیہ دعوت دینی شروع کر دی۔ تو پھر ہر دور کے اندر نبی کریم علیہ السلام کی گستاخیاں کرنے والے گستاخیاں کرتے رہے، توہین کرنے والے اپنی دنیا اور آخرت کو برباد کرتے رہے، اور نبی کریم علیہ السلام کی گستاخی جیسے جرم عظیم کے اندر واقع ہوتے رہے۔ لیکن موجودہ دور کے اندر نبی کریم علیہ السلام کی توہین کے اندر، اور اسی طرح سے نبی علیہ السلام کی گستاخی کے اندر، نبی کریم علیہ السلام کی ذات کو نشانہ بنانے کے معاملے میں کفار کی سرگرمیاں کچھ زیادہ تیز ہو گئی، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ دور، کیونکہ ٹیکنالوجی اور میڈیا کا دور ہے، تو دشمنان اسلام جو حقیقت میں فسادی ہیں، جو حقیقت میں شر پسند عناصر ہیں، اور وہ حقیقت میں اپنے دین کے ساتھ بھی مخلص نہیں ہے، کیونکہ کوئی بھی دین کسی مقدس ہستی کی توہین کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ کوئی بھی دین، کوئی بھی مذہب، دنیا کا کوئی بھی قانون، کوئی بھی آئین، کوئی بھی مذہب، وہ کسی مقدس اور مذہبی شخصیت کی توہین کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ لیکن ان ظالموں نے آزادی رائے کے اظہار کے نام پر، مذہبی آزادی کے نام پر رسول کریم علیہ السلام کی توہین کرنے کے لیے اللہ کے رسول کی ذات کو نشانہ بنایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرنے کے لیے
ان بدبختوں نے جدید ٹیکنالوجی اور میڈیا کا سہارا لے کر رسول کریم علیہ السلام کے توہین آمیز خاکے بنائے. اور ہم اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ 2006 سے لے کر جو 2006 سے لے کر اب تک مسلسل اس عمل کے اندر یہ لوگ مبتلا ہے اور اس کے اندر اضافہ تو ہو رہا ہے لیکن کمی نہیں ہو رہی. سب سے پہلے باقاعدہ طور پر منظم طور پر سوشل میڈیا کے ذریعے پرنٹ میڈیا کے ذریعے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ڈنمارک اور ناروے کے اندر گستاخی کی گئی. ڈنمارک کے سرکاری اخبار کے اندر رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے توہین آمیز خاکے شائع کیے گئے اور اسی طرح سے پوری امت مسلمہ کے جذبات کو مجروح کیا گیا اور پھر سلسلہ یہیں پر رکا نہیں. اس کے بعد مختلف ادوار میں مختلف طریقوں میں اور اسی طرح سے مختلف انداز اختیار کرتے ہوئے پہلے تو یہ معاملہ جرائد اخبارات تک محدود تھا, پھر یہ معاملہ آگے بڑھا اور یہ ظالم اپنی اس بدتینتی کے اندر اور اس اپنے ظلم کے اندر اور اپنی اس خباثت کے اندر آگے بڑھے اور پھر جناب سوشل میڈیا کے اوپر رسول کریم علیہ السلام کی گستاخی کا سلسلہ چل نکلا اور رسول کریم علیہ السلام کے اوپر توہین آمیز فلمیں بنائی اور پھر سوشل میڈیا کے اوپر نبی علیہ السلام کی توہین کے گستاخی کے بازار کو گرم کیا گیا اور یہ سلسلہ اب تک رکا نہیں ہے. یہ بدبخت بظاہر مسلمانوں کے احتجاج کو دیکھ کر مسلمانوں کی آواز کو دیکھ کر یہ بظاہر تو تھوڑا سا رک جاتے ہیں پیچھے ہٹ جاتے ہیں لیکن پسے پردہ یہ اپنی سازشوں سے نہ پھرے ہیں نہ پیچھے ہٹے ہیں. یہی وجہ ہے کہ گزشتہ دنوں میں نیدرلینڈ کے ایک بدبخت نے ایک مقابلے کا اعلان کیا اور وہ مقابلہ حضرات نہ دوڑ کے مقابلے کا تھا نہ ریس کا تھا نہ کسی اور چیز کا تھا. یہ مقابلہ جس کا اعلان کیا گیا وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توہین آمیز خاکے بنانے کا مقابلہ ہے. اس کے بارے میں باقاعدہ اس بدبخت نے اعلان کیا, کہا کہ ہم مقابلہ منعقد کروائیں گے. مقابلہ ہوگا کہ مسلمانوں کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے توہین آمیز خاکے بنانے میں گویا سب سے پہلا نمبر کون لیتا. اب دیکھیں ظلم کی انتہا, یہ بدبختی کی انتہا, توہین کی انتہا اور رسول کریم علیہ السلام کی گستاخی کی انتہا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کا کردار سب سے اعلیٰ اور جن کی ذات سب سے اعلیٰ, جن کا اخلاق سب سے اعلیٰ, جن کی صفات سب سے اعلیٰ اور جن کے اندر تمام اوصاف حمیدہ بدرجہ اتم موجود ہیں اور اس نبی کے اندر محمد کریم کی ذات کے اندر ایک بھی بری خصلت بری صفت اللہ کے فضل سے موجود نہیں ہے, یہ ظالم اس حد تک اتر آئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین میں, نبی کی عداوت دشمنی میں, اسلام کی عداوت میں اس قدر آگے بڑھ گئے اب نبی کے توہین آمیز خاکوں کے اوپر مقابلے جاری ہو رہے تھے. اور اس طرح سے مسلمانوں کی غیرت کو بھی للکارا جا رہا ہے, ہماری غیرت کا امتحان لیا جا رہا ہے. اللہ کی قسم یہ ہم مسلمانوں کے لیے سب سے بڑی مصیبت ہے, سب سے بڑی مصیبت ہے. اس سے بڑے دکھ اور غم پریشانی کی کوئی بات نہیں ہو سکتی ہمارے لیے. ہم دنیا کے اندر موجود ہیں, ہم زندہ ہیں, زمین کے اوپر موجود ہیں. آج کلمہ پڑھنے والے تقریباً ان کی تعداد 1.25 سے 1.5 ارب ہے, 1.25 ارب سے زائد مسلمان اور 57 سے زیادہ اسلامی ممالک جن میں سے بعض ان کے پاس جدید ہتھیار ٹیکنالوجی سب کچھ موجود ہے. 57 سے زیادہ اسلامی ممالک ان کی موجودگی میں 1.25 ارب سے زائد مسلمان ان کے زندہ ہوتے ہوئے مسلمانوں کے نبی کے توہین آمیز خاکے بنانے پر مقابلے کیے جا رہے ہیں اور ہم سب خاموش ہیں, ہم سب مجرمانہ طور پر خاموش ہیں, ہم سب
مجرمانہ طور پر غافل ہیں اور ہمیں کوئی احساس بھی نہیں ہے، جبکہ امام مالک رحمہ اللہ نے یا کسی اور مسلمانوں کے بڑے امام نے کہا تھا اس امت کو جینے کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ لوگ موجود ہوں ان کی موجودگی میں نبی کی توہین کی جائے صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا ان لوگوں کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں، ان کے لیے موت ہی بہتر ہے۔ حضرات دیکھیں اس حد تک یہ ظالم اتر آئے ہیں کہ اب مقابلے کا اعلان کیا گیا ہے، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ایسے ظالموں کو ان کے مذموم اور ناپاک عزائم پورا کرنے سے پہلے اپنی گرفت میں لے۔ ہمیں وہ دن نہ دیکھنا پڑے کہ جب یہ بدبخت عملی طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گستاخانہ خاکوں پر مقابلہ قائم کرانے میں کامیاب ہو جائے، اللہ اس سے پہلے پہلے ان کو تباہ و برباد کر دے۔ حضرات سوچنے کی بات ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور دشمنان اسلام ہر دور کے اندر مسلسل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین بھی کرتے آئے، آپ کی گستاخیاں بھی کرتے آئے، نبی کی ذات کو نشانہ بناتے آئے، لیکن جدید دور کے اندر، موجودہ دور کے اندر یہ جو انہوں نے طریقہ اختیار کیا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، پرنٹڈ میڈیا کے اوپر، اور جدید ٹیکنالوجی کا سہارا لیا ہے، تو اس کے پیچھے اسباب کیا ہے؟ تھوڑا سا ان اسباب کو جاننے کی ضرورت ہے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ یہ لوگ اس قدر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دشمنی میں آگے بڑھ گئے، حالانکہ وہ جانتے ہیں، اسلام کی حقانیت بھی جانتے ہیں، قرآن کی حقانیت بھی جانتے ہیں، اور رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حقانیت کو بھی جانتے ہیں۔ یہ سب کچھ جاننے کے باوجود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اعلانیہ توہین وہ کیوں کر رہے ہیں؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی پر وہ کیوں اتر آئے ہیں؟ جبکہ ابھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا دنیا کا کوئی بھی مذہب اور دنیا کے کسی بھی دین کے سنجیدہ اور معتدل افراد وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ کسی مذہب کی مقدس شخصیت کی توہین کی جائے، کوئی اس کی اجازت نہیں دیتا۔ تو آخر کیا وجہ ہے، کیا اسباب ہے اس کے پیچھے؟ سب سے بڑا سبب جس کی وجہ سے یہ لوگ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گستاخانہ خاکے شائع کر رہے ہیں، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار کو غلط انداز سے پیش کر رہے ہیں، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کو نشانہ بنا رہے ہیں، اس کا سب سے بڑا اور بنیادی سبب یہ ہے کہ اسلام ان کے ممالک میں بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، اسلام کے غلبے نے ان کی نیندوں کو حرام کر کے رکھا ہے، اور مسلمانوں کی تعداد جو روز بروز بڑھ رہی ہے اس کی وجہ سے وہ بیچارے پریشان ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے دلائل کے میدان کے اندر تو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتے، اسلام کی حقانیت کا مقابلہ نہ کر سکے، اس لیے انہوں نے اسلام، پیغمبر اسلام، قرآن، اس کی توہین کا راستہ اختیار کی۔ اور مغربی ممالک کے اندر، یورپی ممالک کے اندر کئی لوگ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح سیرت کو پڑھ کر اسلام قبول کر رہے ہیں، کلمہ پڑھ رہے ہیں، تو ان ظالموں نے سوچا کہ ہمارے باقی لوگ اگر ہم ان کو اپنے دین، عیسائیت، یہودیت ان پر قائم رکھنا چاہتے ہیں تو ہم مسلمانوں کے رسول کے تشخص کو بگاڑ کر پیش کریں، اس لیے ان لوگوں نے اسلام کے غلبے کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے مسلمانوں کے پیغمبر کے کردار کو نشانہ بنایا، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین آمیز خاکے اور لوگوں کی نظر میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو نعوذ باللہ من ذالک دہشت گرد، شدت پسند اور پتہ نہیں کیا کچھ ثابت کرنے کے لیے ان بدبختوں نے قدم اٹھایا ہے۔ اللہ نے سچ فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ ظالم چاہتے ہیں اپنے منہ کی پھونکوں کے ساتھ اللہ کے نور کو بجھا دے، اس روشنی کو بجھا دے، اس چراغ کو بجھا دے۔ فرمایا واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون، اللہ اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا اگرچہ کافر اس بات کو پسند کیوں نہ کرے۔
یہ سب سے بڑی وجہ ہے. اسلام کا غلبہ, اسلام کی ترقی اور اسلام کا مغربی یورپی ممالک کے اندر تیزی کے ساتھ پھیلنا, اس سے ان کی نیندیں آرام ہو چکی ہے, جس کی وجہ سے وہ مسلمانوں کے نبی کی توہین کے اوپر آمادہ ہو چکے ہیں, مسلمانوں کے نبی کی توہین کر رہے ہیں. اور دوسرا بڑا سبب جس کی وجہ سے آج میرے اور آپ کے نبی کے گستاخانہ خاکے بنائے جاتے ہیں, رسول کریم علیہ السلام کے بارے میں فحش فلمیں بنائی جاتی ہیں, اس کا سبب یہ ہے. دوسرا بڑا سبب یہ ہے, ان ظالموں کے دلوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بغض اور حسد گھٹ گھٹ کر بھرا ہوا, کیونکہ ان کے آبا و اجداد ایسے تھے. اور یاد رہے, یہ جتنے بھی خاکے بنے, ان تمام خاکوں کے پیچھے کہیں نہ کہیں یہودیوں کا ہاتھ ضرور ہے. مثال کے طور پر ستمبر 2012 میں نبی علیہ السلام کے بارے میں ایک توہین آمیز فلم بنائی گئی تھی. جب تحقیق کی تو پتہ چلا کہ وہ فلم بنانے والا اصل میں ایک یہودی تھا, اور اس یہودی نے اس فلم کو بنانے کے لیے یہودیوں سے 50 ملین ڈالر چندہ جمع کیا. اور جو دولت مند یہودی تھے, پیسے والے یہودی تھے, انہوں نے اس یہودی کی دل کھول کر مدد کی, اس نے چندہ اکٹھا کیا 50 ملین ڈالر, اور پھر اس نے وہ فلم بنائی, رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین آمیز فلم بنا کر اس نے جاری کر دی. تو یہ جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں, ان میں یا تو بلا واسطہ یا بل واسطہ یہودیوں کا ہاتھ ضرور موجود ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے بارے میں فرمایا, لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ, اللہ فرماتے ہیں ایمان والوں کا سب سے زیادہ بڑا اور سخت دشمن جن کو تم پاؤ گے وہ یہودی. روئے زمین کے اوپر, آسمان کی چھت کے نیچے, اگر مسلمانوں کا, مومنوں کا, محمد کے ماننے والوں کا جو سب سے بڑا دشمن ہے وہ یہودی. جب مسلمانوں کا دشمن ہے تو مسلمانوں کے نبی کے خیرخواہ, اور ان ظالموں کو, ان کے آبا و اجداد کو نبی علیہ السلام کے ساتھ اتنا بغض تھا, اتنا حسد تھا, اتنی عداوت تھی, اتنی دشمنی تھی, ان کو پتا تھا نبی علیہ السلام کی نبوت کی حقانیت کا. مدینہ کے اندر یثرب جو کہلاتا تھا, 3 بڑے قبیلے یہودیوں کے رہا کرتے تھے, اور وہ مدینہ شام سے ہجرت اس لیے کر کے آئے تھے, ان کی تورات کے اندر لکھا تھا آخری نبی کھجوروں کی سرزمین میں آئے. نبی کریم علیہ السلام کی ایک ایک بات, ایک نشانی, وہ سب کچھ پہچانتے تھے, اس لیے تو وہ مدینے میں آئے تھے. لیکن جب ان کو پتا چلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسحاق کی اولاد میں سے نہیں بلکہ حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے ہیں, انہوں نے کہا جی آنا تو اسحاق کی اولاد میں سے چاہیے تھا, یہ تو اسماعیل کی اولاد میں سے آ گئے, لہٰذا ہمارے خاندان میں سے نہیں ہے. انہوں نے نبی علیہ السلام کی نبوت کو ہی نہ مانا. یہ ان کے آبا و اجداد کا بغض تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اور پھر ان یہودیوں نے, اگرچہ یہ جانتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی حقانیت کو, انہوں نے اللہ کے رسول کو قتل کرنے کے منصوبے میں بنائے, اللہ کے رسول کو قتل کرنے کے منصوبے میں بنائے. ایک یہودی عورت نے, خیبر کی رہنے والی یہودی عورت زینب بنت الحارث, اس نے بکری کے اندر زہر بھرا, اللہ کے رسول کی دعوت کی, آپ نے دعوت قبول کی, لقمہ منہ میں تو حضرت جبریل آئے, بتا دیا بکری کے گوشت میں زہر ہے, آپ نے وہ لقمہ تھوک دیا. بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جمع کیا, سیرت کی مشہور کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے, اللہ کے رسول نے تمام یہودیوں کو جمع کیا, اس عورت کو ملایا گیا. اللہ کے رسول نے فرمایا تم نے ایسا کیوں کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے سوچا اگر تو یہ نبی ہے اس کو معلوم ہو جائے گا بکری کے اندر زہر موجود ہے, اور اگر نبی نہیں ہے تو اسے ویسے جان چھوٹ جائے گی. اور نبی علیہ السلام کو پتا چلا کہ نہ چلا زہر ہے بکری کے اندر, آپ کو معلوم ہوا, اور آپ اللہ کے فضل رحمت کے ساتھ محفوظ رہے. لیکن بدبختی یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد بھی مار نہیں لگا, اتنا بغض تھا ان کے دل کے اندر, اتنا حسد. اللہ فرماتے ہیں فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به, جس نبی کو انہوں نے پہچانا تھا جب وہ نبی ان کے پاس آ گیا, کفروا به, اس کے ساتھ کفر کر دیا. حسد
اور بوس کی وجہ سے ان کے آباؤ اجداد نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت اور رسالت کو بھی نہ مانا. اس لیے ان کے آباؤ اجداد کے دلوں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بغض اور حسد تھا اور آپ کے بارے میں جو عداوت اور دشمنی کے جذبات تھے, ان ظالموں کے اندر بھی وہ جذبات موجود ہیں, اس لیے وہ اسی بغض کا اظہار کر رہے ہیں اور اسی طرح سے اس عداوت کا اظہار کر رہے ہیں, اسی حسد کا اظہار کر رہے ہیں. جب حاسد کچھ نہیں کر سکتا ہے تو پھر وہ جس سے حسد کرتا ہے اس کو گالیاں دینے پر اتر آتا ہے. یہی ہوتا ہے نا, جب کسی کے دل میں کسی کے بارے میں حسد ہو اور وہ عملی طور پر اس کو نقصان نہ پہنچا سکے تو اس کا پھر سب سے بڑا حربہ اور ہتھیار کیا ہوتا ہے, اس کے اوپر بہتان لگانا, اس کے اوپر الزام تراشیاں, اس کو گالیاں دینا اور اس کو بدنام کرنے کی کوشش کرنا. تو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بغض اور عداوت یہ بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے آج یہ لوگ اللہ کے رسول کے توہین آمیز خاکے بنا رہے ہیں اور نعوذ باللہ من ذالک ان خاکوں کے اوپر مقابلے قائم کرنے کے اعلان بھی کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بغض اور آپ کے حسد کے اندر آپ کی عدالت میں انشاءاللہ یہ کفر کی حالت میں مرے گے, کیونکہ اللہ نے فرمایا ان شانک ہو الابتر. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا دشمن ذلیل و رسوا ہو کر رہنے والا ہے, ذلیل و رسوا ہو کر رہنے والا ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ گستاخانہ خاکے بنائے اور آپ کی توہین کرے, آپ کی گستاخی کرے, انشاءاللہ آپ کے مقام میں آپ کی شان کے اندر ذرہ برابر بھی فرق آنے والا نہیں انشاءاللہ. اور تیسرا بڑا سبب جس کی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے توہین آمیز خاکے بنانے کا یہ عمل تسلسل اختیار کیے ہوئے ہیں اور مسلسل یہود و نصارہ اس عمل کو دہرا رہے ہیں, تیسری بڑی وجہ یہ ہے کہ بعض مسلمانوں کا اسلام اور پیغمبر اسلام کی قرآن کی گستاخی پر اتر آنا. اب مسلمانوں نے بھی تو میدان خالی پا کر اس کے اندر آگے بڑھنے کی کوشش کی. نام نہاد مسلمان, کلمہ پڑھنے والے, سلمان رشدی اس نے کتاب لکھی اسلام اور قرآن کی, اس کتاب کے اندر گستاخی موجود. تسلیمہ نسرین یہ کون ہے, یہ اسلام کے نام لینے والے ہیں, انہوں نے توہین آمیز تحریریں لکھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, اسلام کے بارے میں. تو جب نام نہاد مسلمان, کلمہ پڑھنے والے, اسلام کا نام لینے والے جب وہ یہ کریں گے تو پھر یہود و نصارہ کو اس سے جرت ملے گی یا وہ اس سے پیچھے ہٹے گی؟ یقیناً اس کو جرت ملے گی. اور پھر معذرت کے ساتھ آج کتنے ایسے اسلام کا نام لینے والے ہیں جو واضح طور پر اسلام کے اوپر تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو موقع تو ہم نے بھی دیا ہے اسلام اور پیغمبر اسلام کی گستاخی کرنے کا, توہین کرنے کا موقع اسلام کا نام لینے والوں نے بھی دیا ہے, اسی سے ان کے دلوں میں جرات پیدا ہوئی ہے. اسلام کا نام لینے والے جب قرآن کے اوپر اعتراض کریں گے, شریع احکام پر اعتراض کریں گے, شریع حدود کے اوپر اعتراض کریں گے, اللہ کے رسول کی شادیوں اور آپ کے نکاحوں پر اعتراض کریں گے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں وہ نقطہ اعتراض اٹھائیں گے, نبی کی حدیث پر انکار کریں گے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام ختم نبوت کے اوپر انکار کریں گے, تو پھر کیا کفار کے دلوں میں جرت پیدا نہیں ہوگی اللہ کے رسول کی گستاخی کرنے کی؟ اور پھر اس کے بعد معذرت کے ساتھ ہم نے اپنے عمل سے جو نبی کی توہین کی, کیا ہمارے اس عمل سے بھی ان کو تسلی نہیں ملی؟ آج کتنے مسلمان ہیں جن کا چہرہ نبی کے چہرے جیسا ہے؟ معذرت کے ساتھ میں کسی ایک بندے کی بات نہیں کر رہا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ داڑھی والا تھا یا بغیر داڑھی کے؟ اب جب ہم نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام والا چہرہ اپنے لیے بنانا پسند نہیں کیا تو اس سے کفار کو جرات ملے گی یا ان کے اندر ڈر پیدا ہوگا؟ اپنے عمل سے گستاخی تو ہم نے بھی کی ہے بھائی, جو سیدھی سی بات ہے. اسلام کے احکامات کو ہم بوجھ سمجھتے ہیں, ہم نے ویسے بڑے نعرے لگائے جی ہمارے نبی صادق اور امین,
اور ہم مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ ہمارے نبی صادق اور امین اور ہم جھوٹے اور خائن، یہی حال ہے نا ہمارا۔ ہم کہتے ہیں ہمارے نبی وعدے کے بڑے پکے تھے اور ہم وعدہ خلافیاں کرتے ہیں۔ تو ہم نے عملی طور پر نبی کریم علیہ السلام کی تعلیمات کی گستاخی کی ہے کہ نہیں کی؟ ہم نے بھی تو گستاخی کی، ہماری اس بد عملی سے بھی گستاخی کا پہلو نکلتا ہے جس سے ان کے دلوں میں جرت پیدا ہوئی۔ اللہ کی قسم، اللہ جانتا ہے اس بات کو، اگر ہم مسلمان اسلام پر، پیغمبر اسلام کی تعلیمات پر، قرآن پر، نبی کی سنت کے اوپر مضبوطی سے عمل پیرا ہوتے تو کفار آج نبی علیہ السلام کے توہین آمیز خاکے بنانے کے مقابلے قائم نہ کر رہے ہوتے۔ یہ مقابلے قائم کرنا تو دور کی بات ہے، وہ ایسا کرنے سے ہزار بار پہلے ضرور۔ یہ ہماری بدعملی کا نتیجہ ہے، ہماری بدعملی کا نتیجہ ہے۔ پردے کو ہم گالیاں دیں، اسلام کا جو پردے کا نظام ہے، نبی کریم علیہ السلام کی بیویاں پردے والے، اور آج ایک مسلمان عورت پردے کو بوجھ سمجھے اور جناب چوک اور چوراہے کے اوپر برقعے بجا کر، چادر بجا کر آگ لگائے اور کہے کہ میں آزادی چاہتی ہوں، مجھے یہ غلامی کی زندگی نہیں گزارنی، تو مجھے آپ بتائیے کیا یہ گستاخی نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پردہ سکھائے، مسلمان بے پردگی کی طرف جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات حیا سکھائے، مسلمان بے حیائی کے اوپر چل پڑے کفار کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، تو یہ بھی تو گستاخی کا ایک پہلو ہے نا۔ اور یہیں سے ان کو جرت ملی ہے، ان کو پتا ہے، ان کو معلوم ہے۔ اور مجھے یہ بات کرتے ایک واقعہ یاد آ گیا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت تھا، تاریخ تبری کے اندر امام تبری رحمہ اللہ نے یہ واقعہ ذکر کیا ہے، اور مسلمان اس وقت رومی سلطنت، عیسائیوں کی سلطنت کے اندر موجود تھے، شام کے علاقے میں موجود تھے۔ ایک جگہ پر مسلمانوں اور عیسائیوں کی طرح خلاف مابین مارکا چل رہا تھا، جنگ چل رہی تھی۔ عیسائیوں کے کمانڈر نے مسلمانوں کے سفیر کو بلایا، کہا کہ ہم کچھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ مسلمانوں کی طرف سے کچھ لوگ گئے مسلمانوں کے لشکر میں سے، جن میں شاید صحابہ بھی تھے، ایک دو یا کچھ صحابہ بھی تھے۔ تو جب مسلمان اس عیسائی اور رومی کمانڈر کی قیام گاہ پر پہنچے تو اس کا جو خیمہ تھا وہ ریشم کا بنا ہوا تھا، اس کا جو خیمہ تھا جس کے اندر وہ بیٹھا ہوا تھا ریشم کا بنا ہوا تھا، اور نیچے اس نے مخملی اور ریشم کے قالین بچھائے ہوئے تھے۔ اس نے اپنے خیمے کے اندر مسلمانوں کو بلایا، کہا کہ ان کو خیمے کے اندر لے کر آؤ۔ مسلمانوں نے پوچھا یہ خیمہ کس چیز کا ہے؟ کہا ریشم کا ہے۔ انہوں نے کہا اگر یہ خیمہ ریشم کا ہے تو ہم اس ریشم کے سائے میں بیٹھنے بھی گوارا نہیں کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے نبی نے امت کے مردوں کے لیے ریشم کو حرام قرار دیا ہے۔ اپنے کمانڈر سے کہو وہ باہر اگر بات کرنی ہے، اس مٹی کے اوپر، ریت کے اوپر بیٹھ کر بات کرنی ہے تو کرے، لیکن ہم ریشم سے بنے ہوئے قالین اور ریشم سے بنا ہوا خیمہ اس کے اندر بیٹھ کر، ریشم سے بنے ہوئے قالین کے اوپر بیٹھ کر بات کرنا پسند نہیں کرتے، کیونکہ ہمارے نبی نے ہمیں ریشم استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی۔ جب ہرقل کے پاس یہ بات پہنچی، ہرقل کون تھا؟ یہ پوری عیسائیت کا اس وقت بادشاہ تھا، پورے عیسائیوں کا بادشاہ تھا، بڑا تھا۔ اس کے پاس جب مسلمانوں کی یہ بات پہنچی، اس نے کہا اما شام فلا شام، اے عیسائیوں سنو، اگر تم شام کی بات کرتے ہو تو سنو، شام تمہارے ہاتھوں میں نہیں رہے گا۔ اور اللہ کا کرنا بھی ایسے ہوا، 18 ہجری کے اندر حضرت عمر کی خلافت کے دور میں مسلمانوں کے ہاتھ کے اندر بیت المقدس فتح ہوا، اور اللہ نے مسلمان اسلامی سے شام مسلمانوں کی سلطنت کے اندر شامل کر دی۔ تو یہ ہوتے ہیں مسلمان، یہ ہوتے ہیں مسلمان عمل کے پکے اور اپنے دین کے اوپر پختگی کے ساتھ عمل کرنے والے۔ تو جب اس طرح کے لوگ ہوں تو پھر کیا کسی کی ضرورت ہوگی؟
اور آج دیکھیں ہر حرام کا جو اللہ اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا ہے کیا ہم مسلمان نہیں کرتے؟ ہر وہ کام جس کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے دیا ہے ہم اس کو نہیں چھوڑتے؟ ہم وہی کچھ کر رہے ہیں. شراب اللہ اس کے رسول نے حرام قرار دی, ہم کہتے ہیں بتاؤ قرآن کے اندر کہاں لکھا شراب حرام ہے؟ مسلمان کہتے ہیں. آج ہماری شادیوں کے اندر شراب کی دعوت ہے, ہماری نیو ایئر پارٹی کے اندر شراب کی دعوت ہے, ویلنٹائن ڈے کے نام پر زنا آج مسلمان کرتا ہے, حرام ناجائز تعلقات آج عام ہے, ان کو کوئی عیب نہیں سمجھتا ہے. بھی دین کو ہم نے چھوڑا عملی طور پر, رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت, نبی کی سیرت نہ جوانوں کے اندر ہے نہ بوڑھوں کے اندر ہے, اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو گھر کا ماحول تھا وہ آج ہمارے گھر کا نہیں ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج والا کردار ہماری خواتین کا نہیں ہے. تو بھائی اس سے کفار کے دلوں میں جرت پیدا ہوگی, ڈر پیدا ہوگا, یقین جرت پیدا ہوگی. تو ہماری بدعملی بھی بہت بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے یہ بدبخت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی انصافی کی جرت کرواتے ہیں. اگر ان جیسے لوگ موجود ہوتے تو ہرقل نے کہا تھا, قیصر روم نے کہا تھا تم شان کی بات کرتے ہو, اس طرح اپنے نبی کا حکم ماننے والے اگر موجود ہیں تو یہ شام تم سے جاتا رہا, اور شام اللہ نے دیا اپنے مسلمانوں کو. قیصر و کسرا اللہ نے مسلمانوں کو دیا. یہ سب دین کے اوپر عمل کرنے کی وجہ سے تھا. اور ایک اور بہت بڑا سبب جس کی وجہ سے یہ توہین آمیز خاکے بنائے جاتے ہیں, مسلمانوں کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کرنا, اور جو کمزور ایمان والے ہیں ان کو اسلام سے دور کرنے کے لیے بھی اس طرح کے شبہات اعتراضات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت آپ کی ذات کے اوپر اٹھائے جاتے ہیں تاکہ جو کمزور ایمان والے مسلمان ہیں وہ اسلام سے ایمان سے بیزار ہو, ان کے دلوں میں اسلام ایمان کے خلاف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف شکوک و شبہات پیدا ہو جائے. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اس کے اسباب ہو سکتے ہیں. آخری بات کر کے میں بات کو ختم کرتا ہوں. دیکھیں میں نے آپ کے سامنے مختصراً یہ بات ذکر کی کہ جب سے اسلام ہے اسی وقت سے اسلام کے دشمن بھی موجود ہیں, اور نبی کریم علیہ السلام کی گستاخی اور توہین کا سلسلہ اسی وقت سے شروع ہوا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم پر صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر علن اعلان لوگوں کو کلمہ توحید سنایا, اور وہ سلسلہ رکا نہیں. 1400 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا لیکن وہ سلسلہ رکا نہیں. اسلام کے دشمن, نبی کریم علیہ السلام کے دشمن, دین حق سے عداوت رکھنے والے اپنی اس ذمہ داری کو بخوبی نبھا رہے ہیں. سوال یہ بنتا ہے کہ ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ صرف نعرے لگانا, احتجاج کرنا؟ ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم جناب جا کر سڑکوں پر نکل کر احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں, ٹائر جلا رہے ہیں, روڈ ہم نے بند کر دیے, بینر ہم نے اٹھائے. گستاخ رسول کے ساتھ یہ ہونا چاہیے, گستاخ کے ساتھ وہ ہونا چاہیے. ہم نے جناب زور زور سے نعرے لگا, ہم نے کہا کہ ہم نے شاید نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا دفاع کا حق ادا کر دیا. اور پھر وہی مسلمان جو چند لمحے پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی کے خلاف احتجاجی ریلی مظاہرے میں داخل تھا, شامل تھا, وہی جناب گھر میں آتا ہے, بلیڈ اس طرح اٹھاتا ہے, اور ہمارا حال بھی ہے. وہی مسلمان جس کے جذبات قابو میں نہیں آ رہے تھے سڑک کے اوپر, وہ جناب کیا کرتا ہے؟ جب گھر میں آیا ٹی وی کھول کر کفار کی بنائی فوش بےہودہ فلمیں دیکھ رہا. یہی ہماری ذمہ داری ہے, ہم صرف نعرے لگا لیں, احتجاجی مظاہرے کر لیں, احتجاجی ریلیاں کر لیں اور اس کے اندر شرکت کر لیں. ہم کہیں جی ہم نے تو نبی کے دفاع کا حق ادا کر دی. ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اوپر مضبوطی سے عمل کریں, نبی کی سنت کو اپنائے, نبی کریم علیہ السلام کی صورت جیسی اپنی صورت بنائے,
اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت کیسی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک چہرہ کیسا تھا؟ میں نبی کے چہرے سے خوبصورت چہرہ کسی کا ہو سکتا ہے؟ اور نبی کا چہرہ داڑھی کے ساتھ خوبصورت تھا یا داڑھی کے بغیر خوبصورت تھا؟ اور آج مسلمان کہتا ہے داڑھی رکھوں گا تو خوبصورت نہیں لگو، نوجوان کہتا ہے ہینڈسم نظر نہیں آؤ، لوگ تو مجھے بڈھا اور بوڑھا کہے، داڑھی رکھ کر تو تم تو بڑی عمر کے رشتے، تم تو دکھتے ہو، تم چچا بن گئے ہو اب تو۔ یہ مسلمان نوجوانوں کے جذبات ہیں۔ بھائی ہماری ذمہ داری ہے ہم اپنی صورت بھی نبی جیسی بنائے، سیرت بھی نبی جیسی بنائے، یہ سب سے ہماری بڑی ذمہ داری ہے۔ اور نبی کریم علیہ السلام کا لائے ہوا پیغام، نبی کی تعلیمات، ہم ان کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کریں۔ دوسری بڑی ذمہ داری، نبی کریم علیہ السلام کی سیرت ہم خود بھی اس کو پڑھیں، اس کو جانیں، اور اپنی اولاد کو نبی کی سیرت سے متعارف کرائیں، اور اپنی اولاد کی تربیت نبی کریم علیہ السلام کی سیرت اور تعلیمات کے اوپر کریں۔ ہمارا حال تو یہ ہے کہ مصطفی تو ہو گئے، ہم نے نعرے تو لگا دیے بہت برا ہوا، بڑا انہوں نے ظلم کیا، بڑی زیادتی کی، لیکن ہم اپنی اولاد کو کیا دکھا رہے ہیں، کیا سکھا رہے ہیں؟ مغربی کلچر، بے حیائی کا کلچر، بچہ بچی مجرم، مغربی کلچر کے شوقین ہیں، فیشن کے شوقین ہیں، بے حیائی والا لباس پہنتے، ہم بڑے خوش ہوتے ہیں جی اللہ کا شکر ہے میری جو اولاد ہے وہ اولڈ فیشن نہیں ہے، فیشن ہے بنے۔ ہم نے کون سی اپنی ذمہ داری نبھائی؟ ہماری یہ ذمہ داری بنتی تھی ہم اپنی بچیوں کو پردے حیا کی تعلیم دیتے، ہم اپنی بچیوں کو سیدہ صدیقہ اور سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا، سیدہ فاطمہ کی تعلیم اور سیرت پڑھاتے، لیکن ہم نے کیا دیا ان کو؟ ہم نے ٹی وی لا کر دے دیا انڈیا کے بےہودہ ڈرامے، اسی طرح سے دیگر ممالک کے بے حیائی اور فحش مناظر ہم نے اپنی بچیوں کو دکھائے۔ آج جوان بچی والد کے سامنے ڈانس کرتی ہے، فحش ڈانس کرتی ہے، والد جو ہے نا تالیاں پیٹ رہا ہے، والدین خوش ہو رہے ہیں جی بچی کمال کا ڈانس کرتی ہے۔ اگر ہم نے یہ کیا تو پھر یہی ہوگا بھائی، ہم نے اگر یہی کیا۔ آج مجھے بتائیں نوجوان نسل، یہ جو فیشن کے نام پر، جدیدیت کے نام پر، ماڈرنزم کے نام پر، یہ جو اسلام کی تعلیمات سے بیزار ہو چکے ہیں، کیا ان کے کان کے اوپر ایک جو ریگتی ہے جب اللہ کے رسول کی گستاخی ہوتی؟ اللہ کی قسم ایک دس سے بس بھی نہیں ہوتے، اور یہ ہماری ایمانی حیرت اس کو للکارا جا رہا ہے، ہمیں تو احساس بھی نہیں ہوتا ہے، اور یہ اللہ کی قسم کافروں کی فتح ہے، یہ غیر مسلم ہمارے گھروں کے اندر، یہ ہمارے گھر گھر کے اندر جو ٹی وی، انٹرنیٹ، کیبل کے ذریعے اپنا پیغام کامیابی سے پہنچا چکے ہیں، اور ہماری نوجوان نسل ان کے نقشے قدم پر چل پڑی ہے۔ رب کعبہ کی قسم وہ کلچر، ثقافت اور تہذیب کی جنگ کے اندر وہ ہم سے جیت چکے ہیں، آنے والی نسلیں ان کی غلام ہیں، ذہنی غلام ہیں، وہ ہماری نہیں رہی ہے، وہ مسلمان نہیں رہی، لیکن بات ہم سمجھنے کو تیار نہیں ہیں۔ آج جو اس طرح کے جدید لوگ ہیں وہ بھی کہتے ہیں جی اگر کافروں نے اگر مسلمانوں کے نبی کے توہین کے خان توہین ہمیں اس خان کے بنا لیے ہیں تو ان کو آزادی رائے کے اظہار کا پورا حق ہے۔ یہ بعض کلمہ پڑھنے والوں کی باتیں ہوتی ہیں، کوئی فیس بک کے اوپر توہین کرے نبی کی، کوئی فلمیں بنائے اور اللہ کے رسول کو گالیاں دے، نبی کے توہین ہمیں اس خان کے بنائے، نوجوان نسل کا کیا ذہن ہے؟ کہتے ہیں جی رائے کے اظہار کی آزادی ہر کسی کو حاصل ہونی چاہیے، نعوذ باللہ من ذلک۔ تو ذرا جا کے کھولے ذرا اپنی آنکھیں، اپنی ذمہ داری کو پہچانے، اپنی اولاد کی تربیت نبی کی تعلیمات کے اوپر کریں، یہ ہماری ذمہ داری، یہ ہماری ذمہ داری۔ اور پھر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، نبی کریم علیہ السلام کی توہین کرنے والے نہ وہ رکے ہیں، نہ چکے ہیں، نہ پیچھے ہٹے ہیں، لیکن ہم لوگ دین کی دعوت دینے میں بہت پیچھے ہیں۔ ہم نے کتنے لوگوں کو مسلمانوں نے کی دعوت دی؟ آپ یقین نہیں کریں گے، اس وقت عیسائی پوری دنیا کے اندر لوگوں کو عیسائی بنانے کے لیے پتہ نہیں کتنی محنت کوشش کر رہے ہیں،
اور کتنا ان کا بجٹ ہے اس کے لیے سالانہ ماہانہ، افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں کے اندر اٹلی کے جو پوپ ہیں بڑے بڑے پادری، وہ گدھی کے اوپر ہمار کے اوپر بیٹھ کر گرمی کے اندر سفر کرتے ہوئے نظر آئے. 30 سال سے ایک پادری نے کہا میں 30 سال سے افریقہ کے صحرا کے اندر موجود ہوں، لوگوں کو عیسائیت کی دعوت دے رہا ہوں. ہم نے کیا کیا اسلام کے لیے؟ وہ لوگ تو اپنے اس مشن کے اوپر قائم ہیں، وہ پیسہ بھی لگا رہے ہیں، وہ تحریریں بھی لکھ رہے ہیں، وہ کتابیں بھی لکھ رہے ہیں، وہ فنڈنگ بھی کر رہے ہیں، وہ سب کچھ کر رہے ہیں، اور اپنے ماہر ترین لوگ انہوں نے لگائے ہوئے ہیں جن کو جدید ٹیکنالوجی کے اندر مہارت ہے. ہم نے کیا کیا؟ اسلام کی دعوت، اسلام کا صحیح تعارف، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا صحیح تعارف، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت کا صحیح تعارف، اور اسلام، پیغمبر اسلام، قرآن کے اوپر اٹھائے جانے والے اعتراضات کا صحیح اور مدلل جواب دینے کے لیے ہم نے کیا کیا؟ ہماری ذمہ داری یہ تھی کہ ہم کفار تک، غیر مسلمین تک، چاہے وہ عیسائی ہوں، وہ کوئی بھی ہو، ان تک ہم اسلام کا پیغام، اسلام کی دعوت صحیح معنوں میں پہنچا دیں. ان کا حال یہ ہے کہ وہ مزید آگے بڑھ رہے ہیں، اور ہمارا یہ حال یہ ہے کہ ہم لوگوں سے نہ اپنی اصلاح ہوتی ہے اور نہ ہی ہم لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں. اور ہماری کیفیت تو یہ ہے، ہمارے مسلم ممالک کے اندر آ کر عیسائی مشنریاں، عیسائی این جی اوز لوگوں کی فلاح کے نام پر، ان کی خدمت کے نام پر ان کو عیسائیت کی دعوت دے رہی ہے، اور ہمارے کان کے اوپر جو تک نہیں رہتی ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا ہے. تو یہ ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے. اگر وہ بدبخت نبی کریم علیہ السلام کی توہین پر اتر آئے ہیں تو ہمیں چاہیے جتنے ہمارے پاس وسائل ہیں، وہ تحریر کے ذریعے ہو، وہ تقریر کے ذریعے ہو، وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہو، لوگوں کو بتا کر ہو، لوگوں کو آگاہ کر کے ہو، جتنے بھی ہمارے وسائل ہیں ہم لوگوں تک نبی کریم علیہ السلام کی صحیح سیرت اور کردار کو پہنچائے اور لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کی ہم کوشش کریں. یہ ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے. اگر وہ خاکے بنا رہے ہیں، نبی کی توہین کر رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے ہم اس کلمہ حق کو لے کر، جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم اس کلمہ حق کو لے کر غیر مسلموں تک پہنچانے کی کوشش کر لیں، عزم کر لیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد کرنے والا ہے، اور اسی کے اندر ہماری خیر ہے، ہماری بھلائی ہے. اگر ہم اللہ کے دین کی مدد کریں گے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کریں گے، اسی کے اندر ہماری دنیا اور آخرت کی بھلائی ہے. اور یاد رکھیں، اگر ہم نے دین کی مدد نہ کی، دین کی نصرت نہ کی، اسلام پر اعتراض ہوئے، پیغمبر اسلام کو گالیاں دی گئی، توہین کی گئی، ہم نے کچھ بھی نہ کیا، تو اس سے اسلام تو مغلوب نہیں ہوگا، البتہ ہم اپنی دنیا کو شاید بچا لیں لیکن اپنی آخرت کو نہیں بچا سکتے، آخرت کو برباد کر بیٹھیں گے. تو ان حالات کے اندر ہماری یہ ذمہ داری ہے، ہم اسلام کے لیے اپنی تمام تر خدمات کو وقف کر دیں، چاہے وہ جان کے ذریعے ہو، وہ مال کے ذریعے ہو، وہ اولاد کے ذریعے ہو، پیسے کے ذریعے ہو، وہ جناب صلاحیت فن کے ذریعے ہو، پیشے کے ذریعے ہو، مہارت کے ذریعے ہو، جیسے بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم اسلام کی خدمت کریں، یہ ہماری ذمہ داری. اور اس کے علاوہ اگر ہم غور کریں تو ہماری اور بھی بہت ساری ذمہ داریاں بنتی ہیں ان توہین آمیز خاکوں کا جو سلسلہ چل پڑا ہے ان کے مقابلے میں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو اور اسلام کو عزت نصیب فرمائے، اللہ کفار کو، کفر کو ذلیل و رسوا کر دے، اللہ مشرکین کو تباہ و برباد کر دے، اور جو لوگ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین آمیز خاکے بنا رہے ہیں، اس پر مقابلے منعقد کرنے کے اعلان کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کر دے، اللہ ان کے منصوبوں کو، ان کے ناپاک عزائم کو خاک کے اندر ملا دے، اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کر دے، اللہ ان کی قوتوں کو ناکارہ کر دے، اللہ ان کو نیست و نابود کر دے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان ظالموں کو اپنی پکڑ میں لے لے، اپنی گرفت میں لے لے، اور اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو اسلام، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، دعوت دین اور قرآن کریم کے حوالے سے اور دین پر عمل کے حوالے سے ہمارے جو ذمہ داریاں بنتی ہیں، اللہ ہمیں ان ذمہ داریوں کو سمجھنے کے بعد ان ذمہ داریوں پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے.
اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.